بھارت سن لے آخری دم تک آزادی کے لیے لڑیں گے، نیا پاکستان پرامن اور مستحکم ہے، پاک سرزمین کو دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہونے دیں گے۔ وزیر اعظم عمران خان کا چھاچروں میں جلسہ عام سے خطاب، صوبائی حکومت پر کڑی تنقید، کہا اگر آپ کرپشن سے یو ٹرن لے لیتے تو آج عدالتوں میں نہ ہوتے۔ سوال اٹھایا، 10 سال میں سندھ میں 5,300 ارب روپے خرچ کیے گئے، یہ پیسہ کہاں گیا؟ بلاول کو پتہ ہی نہیں کہ جد و جہد کیا ہوتی ہے، وہ تو زرداری سے بھٹو بن گئے۔ بلاول بھٹو، اگر تم جد و جہد کرتے تو تمہیں پتہ چلتا کہ لیڈر جد و جہد میں یو ٹرن کرتا ہے اپنے مقصد پہ پہنچنے کے لیے۔ جعلی بینک اکاؤنٹ، سندھ حکومت کے سیکٹری لینڈ یوٹیلائزیشن ڈپارٹمنٹ آفتاب میمن گرفتار، ان پر خزانے کو 80 کروڑ روپے نقصان پہنچانے کا الزام ہے۔ آفتاب میمن نے اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے 7 ایکڑ زمین الاٹ کی، احتساب عدالت نے 13 دن کا جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا۔ پاکستان نے فضائی حدود کی بندش میں 1 دن کا اضافہ کر دیا، رحیم یار خان، سیالکوٹ اور اسکردو ایئرپورٹس مزید 24 گھنٹے کے لیے بند رہیں گے، سول ایویشن اتھارٹی کا ایئرپورٹس کی بندش کا نیا نوٹس جاری۔